फिर इस बारे में कोई पेशरफ्त हो सकती है, इमरान ने कहा, और उसके साथियों ने इस बात में सारे हिला दिए। जाहिर है जब लेबॉर्ट्री को इस कदर खुफिया रखा गया है तो फिर उसके फ़ोन नंबर को भी खुफिया रखने के इंतजामात किए गए होंगे। और फिर अभी इमरान अपने साथियों समेत तहखाने से निकलकर सीढ़ियां चढ़कर ऊपर पहुंचा ही था कि अचानक एक नामानूस सी बूझ की नाक से टकराई और इमरान बेइख्तियार उछल पड़ा। उसने लाशौरी तौर पर सांस रोक लिया, लेकिन सांस रोकने के बावजूद उसका जहन घूमने लगा। उसने अपने आप को संभालने की बेहद कोशिश की, लेकिन उसका जहन इंतहाई तेजी से तारीक होता चला गया। और फिर जिस तरह तारीकी में जुगनू चमकता है, इस तरह उसके तारीक जहन में वक्फे वक्फे से रोशनी का नुक्ता चमकने लगा। और ये रोशनी फैलती चली गई। चंद लम्हों बाद उसने आंखें खोल दी और उसके साथ उसने लाशौरी तौर पर अपने जिस्म को समेटने की कोशिश की, लेकिन दूसरे लम्हे उसके जहन में बेइख्तियार धमाके होने लगे। उसका जिस्म मुकम्मल तौर पर बेहिस्सो हरकत था। वैसे उसने ये देख लिया था कि वह कुर्सी पर बैठा हुआ था और उसके जिस्म को रस्सियों से बांधा गया था। उसने गर्दन घुमाई तो उसे एहसास हुआ कि वो हरकत कर सकता है। साइड पर उसके सारे साथी भी कुर्सियों से बंधे हुए मौजूद थे। उन सब की गर्दनें डलकी हुई थीं। ये एक खासा बड़ा कमरा था। सामने ही चंद कुर्सियां पड़ी हुई थीं। इस बड़े कमरे का इकलौता दरवाज़ा बंद था। इमरान होंठ बेंचे सोच रहा था कि वो किसकी कैद में पहुंच गए हैं। फिर अचानक उसके जहन में एक झमाका हुआ और वह समझ गया कि वो यकीनन सलाकिया सीक्रेट सर्विस के चीफ एजेंट नाइफ की कैद में है, क्योंकि नाइफ कांसिंग में मौजूद था और उसका और रसालन का आपस में गहरा ताल्लुक है। और यकीनन रसालन के अगवा का उसे इल्म हो गया होगा और वो किसी भी तरह सुराग लगाकर इस रहायशगाह तक पहुंच गया। लेकिन इमरान अब ये सोच रहा था कि नाइफ ने उन्हें सिर्फ बेहोश किया है, उन्हें बांध रखा है। लेकिन जाहिर है इस सवाल का जवाब उसे नाइफ ही दे सकता था, और नाइफ तो क्या, उसका कोई आदमी भी यहाँ मौजूद नहीं था। इमरान ने गर्दन घुमाई और रस्सियों को चेक करना शुरू कर दिया, और फिर रस्सियों की मखसूस तरतीब से ही उसे अंदाज़ा हो गया कि रस्सियाँ वाकई तरबियत याफ्ता अफराद की तर्ज पर बांधी गई हैं। लेकिन चूंकि उसका जिस्म मुकम्मल तौर पर बेहिस था, इसीलिए जाहिर है वो सिर्फ देख ही सकता था। उसके साथी वैसे ही बेहोश पड़े हुए थे। इमरान समझ गया था कि उसे होश सिर्फ उसकी महसूस जहनी वर्जिशों की वजह से खुद ब खुद आ गया है। लेकिन अब वो सोच रहा था कि इस हालत में निजात कैसे हासिल की जाए। लेकिन कोई बात उसकी समझ में नहीं आ रही थी कि अचानक उसे दरवाजे की दूसरी तरफ तेज तेज कदमों की आवाज़ें सुनाई देने लगीं और इमरान चौंक कर दरवाजे की तरफ देखने लगा। उसके होंठ बिंचे हुए थे। चंद लम्हों बाद दरवाजा एक धमाके से खुला और एक लंबे कद और वर्जिशी जिस्म का नौजवान अंदर दाखिल हुआ। उसने स्याह रंग का सूट पहना हुआ था। उसके पीछे 4 आदमी थे जिनके हाथों में मशीन गनें थीं। ओ, इसे खुद ब खुद होश आ गया। कैसे, सबसे पहले आने वाले ने कहा। तो इमरान उसकी आवाज़ से ही समझ गया कि यही नाइफ है। आखिर सलीकिया सीक्रेट सर्विस के चीफ एजेंट के इस्तकबाल के लिए किसी न किसी को तो होश में आना ही चाहिए था। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो वो नौजवान चौंक कर इमरान की तरफ देखने लगा। दूसरे लम्हे उसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैलती चली गई। ओ, तो तुम हो वो अली इमरान जिसे पूरी दुनिया में सबसे खतरनाक सीक्रेट एजेंट समझा जाता है, नाइफ ने कहा, और कुर्सी घसीट कर उस पर बैठ गया, जबकि उसके साथ ही साइड की दार बनाकर खड़े हो गए। ये हवाई दुश्मनों ने उड़ाई होगी। मेरी नाक तो खतरे की बू सूंघ ही नहीं सकती, वरना मैं इतनी आसानी से कैसे बेहोश हो सकता था, इमरान ने कहा। तुम ही हो इमरान, क्योंकि इस इमरान की निशानी यही है कि वो इस किस्म की सिचुएशन में भी मजाक करने से बाज नहीं आता। बहरहाल अब तुम यहाँ आ गए हो और हमें ये भी मालूम हो गया है कि तुम ही अली इमरान हो। तो अब तुम्हारे साथियों को होश में ले आने की ज़रूरत नहीं है, इन्हें गोली मार देनी चाहिए। रास्टर नाइफ ने अचानक गर्दन मोड़कर रास्टर से मुखातिब होते हुए कहा। यह इस बात से एक मशीन गन बरदार ने चौंक कर कहा। इमरान के साथियों को गोलियों से उड़ा दो, नाइफ ने कहा। 1 मिनट रुक जाओ, ये बेहोश हैं, कहीं भाग तो नहीं जाएंगे। पहले ये बताओ कि तुम मुझे ये होश में क्यों लाना चाहते थे, इमरान ने कहा। इसलिए कि मैं तुमसे पूछ सकूं कि रसालन से तुमने क्या पूछा था और लेबॉर्ट्री के बारे में क्या मालूमात हासिल की हैं, क्योंकि जब मैं वहां पहुंचा तो तुम रसालन को हलाक कर चुके थे, नाइफ ने कहा। ओ, फिर तो अच्छा हुआ कि मैंने तुम्हें ऐन आखिरी लम्हात में रोक लिया, वरना तुम हमेशा के लिए इन मालूमात से महरूम रह जाते, इमरान ने कहा। क्या मतलब, नाइफ ने चौंक कर कहा। असल बात यह है कि रसालन को मेरे साथियों ने उसके क्लब से अगवा किया है और वो उसे वहां से ले गए थे, जबकि मैं और मेरी साथी अलहदा थे। फिर जब हमें इत्तला मिली कि हमारे साथियों ने रसालन को अगवा किया है तो हम वापस रहायशगाह पर पहुंचे। इस वक्त तक ये रसालन से पूछगिछ करके उसे हलाक भी कर चुके थे। फिर अचानक बेहोश कर देने वाली गैस मेरी नाक से टकराई, में बेहोश हो गया। इसीलिए रसालन से जो कुछ मालूम हुआ है मुझे नहीं, मेरे साथी ही बता सकते हैं, इमरान ने कहा। हाँ, मुझे भी यही इत्तला मिली थी कि 4 आदमियों ने रसालन को अगवा किया है, लेकिन फिर तुम्हारी ज़रूरत नहीं रही, इसलिए तुम्हें गोली मार दी जाए। रास्टर नाइफ ने एक बार फिर बात करते करते रास्टर से मुखातिब होकर कहा। यस बास, रास्टर ने कहा। इस इमरान को गोली से उड़ा दो, नाइफ ने कहा। अरे अरे, 1 मिनट, तुम तो बहुत बड़े जल्दबाज किस्म के इंसान हो। तुम्हें मालूम तो है कि मेरे साथी तुम्हें एक लफ्ज़ भी नहीं बताएंगे। अलबत्ता मैं चाहूँ तो उन्हें हुक्म भी दे सकता हूँ वो सब कुछ बता दे, वरना चाहे तुम उनके जिस्मों के टुकड़े कर दो, ये कुछ नहीं बताएंगे, इमरान ने कहा। तो तुम चाहते हो कि तुम्हारे साथियों को होश दिलाया जाए? क्या तुम्हारा ख्याल है कि तुम्हारे साथी तुम्हारी या अपनी कोई मदद कर सकेंगे? नाइफ ने मुंह बनाते हुए कहा। मेरा जिस्म मुकम्मल तौर पर बेहिस है, इसी तरह मेरे साथियों की यही पोजीशन होगी, इसीलिए होश में आकर उन्होंने कोई तीर नहीं मारना,
इमरान ने कहा तो नाइफ बेइख्तियार हंस पड़ा। मुझे मालूम था कि तुम लोग खाली रस्सियों को खोल सकते हो, इसीलिए मैंने तुम्हें बेहिस कर देने वाले इंजेक्शन लगवा दिए। रास्टर, इन्हें होश में लेकर आओ, नाइफ ने रास्टर से मुखातिब होकर कहा। यस पास, रास्टर ने कहा और इसके साथ ही उसने मशीन गन को कांधे से लटकाया और जेब से एक शीशी निकालकर अपने साथियों के साथ दूसरे साथियों की तरफ बढ़ गया। क्या तुम मुझे इजाज़त दोगे नाइफ की मैं मरने से पहले मखसूस इबादत कर सकूं? इमरान ने कहा तो नाइफ चौंक पड़ा। कैसी इबादत? तुम क्या करना चाहते हो? नाइफ ने चौंक कर कहा। बेहिस जिस्म के साथ मैं क्या कर सकता हूँ? सिर्फ इतना करूंगा कि आंखें बंद करके मुंह ही मुंह में मुकद्दस अल्फाज पढ़ूंगा और बस। इमरान ने कहा तो नाइफ हंस पड़ा। लेकिन इसमें इजाज़त लेने की क्या ज़रूरत है तुम्हें? नाइफ ने कहा इसलिए कि जब तक मैं इबादत मुकम्मल ना कर लूँ तो मुझे गोली ना मारो। इमरान ने कहा तो नाइफ एक बार फिर हंस पड़ा। ठीक है, वादा रहा, नाइफ ने कहा तो इमरान ने आंखें बंद की और इसके साथ ही उसने अपने जहन की पूरी ताकत को असाबी निज़ाम पर डालने की कोशिश शुरू कर दी। उसे मालूम था कि इस तरह उसके जिस्म में कुछ न कुछ हरकत पैदा हो जाएगी और वो अपने नाखूनों में मौजूद ब्लेडों की मदद से अपनी कलाई में कट लगाकर न सिर्फ अपनी बेहिस्सी को दूर कर लेगा बल्कि इन ब्लेडों की मदद से रस्सी भी काट लेगा। चुनाचे उसने जहन को ब्लैंक करके अपनी पूरी कुव्वत एक नुक्ते पर लगा दी। थोड़ी देर बाद उसने जहन को इस नुक्ते से हटाया और आंखें खोल दी तो उसे महसूस होने लगा कि उसके जिस्म में मामूली सी हरकत मौजूद है, जबकि सामने बैठा हुआ नाइफ गौर से उसे देख रहा था। क्या तुम किसी जहनी इबादत में मसरूफ़ थे? नाइफ ने इमरान की आंखें खोलते ही उससे पूछा। ज़ाहिर है इबादत तो तब ही हो सकती है जब दिलो दिमाग और जहन तीनों को इबादत में शामिल कर लिया जाए, इमरान ने कहा। इसके साथ ही उसके दोनों हाथ हरकत में आने लगे। थोड़ी ही देर की कोशिश के बाद उसने नाखूनों से ब्लेड बाहर निकाल लिए। क्योंकि उसके दोनों हाथ उसकी पुश्त पर बंधे हुए थे और रस्सियों से बंधे थे, इसलिए जाहिर है सामने बैठे हुए नाइफ को उसकी हरकत का अंदाज़ा ही ना हो सकता था। तुम्हारे साथी होश में आ गए हैं और उन्होंने कुछ बताने से इनकार कर दिया है, नाइफ ने सर्द लहजे में कहा। जाहिर है वो तरबियत याफ्ता लोग हैं, इस तरह कैसे कुछ बता सकते हैं? तुम खुद तरबियत याफ्ता हो, तुम इस बात को ज़्यादा अच्छी तरह समझते हो, इमरान ने कहा। उसी लम्हे उसने ब्लेड की मदद से अपनी कलाई पर कट लगाया और इसके साथ ही उसके जिस्म में जैसे तमन्नाई की लहरें सी दौड़ती चली गईं। लेकिन जाहिर है वो कोई बात हरकत ना कर सकता था क्योंकि नाइफ की पूरी तवज्जो उसकी तरफ थी। उसने ब्लेडों की मदद से एक रस्सी को काटने की गैर महसूस सी कोशिशें शुरू कर दी। देखो इमरान, मुझे हुक्म मिला था कि तुम्हें बगैर किसी तवक्कुफ के गोलियों से उड़ा दूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि इस लेबॉर्ट्री का महल वकूअ मालूम कर लूं क्योंकि मुझे मालूम है कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस सिर्फ चंद अफराद पर मुश्तमिल नहीं होगी। जाहिर है तुम्हारी मौत तुम्हारी सर्विस का कोई दूसरा ग्रुप आ जाएगा, इसलिए मुझे मोहल्ले को जाने की ज़रूरत है ताकि मैं वहाँ निगरानी कराकर तुम्हारे ग्रुपों का खात्मा कर सकूँ। नाइफ ने कहा तुम अपने बास थॉमसन से पूछ लो, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। चीफ थॉमसन को भी इस बारे में मालूम नहीं है। इल्म सिर्फ प्राइम मिनिस्टर, डिफेंस सेक्रेटरी और सदर साहब के अलावा किसी को नहीं है और ना ही कोई उनसे पूछ सकता है, नाइफ ने कहा। हैरत है, एक क्लब के बदमाश और गुंडे को इल्म नहीं है सीक्रेट सर्विस के चीफ एजेंट, बल्कि चीफ को भी इसका इल्म है, इमरान ने कहा। रसाल्डन का ताल्लुक इसराइल से था और वो बज़ाहिर गुंडा बना हुआ था, वरना वो इसराइली एजेंट था, नाइफ ने जवाब दिया। इस दौरान इमरान दो रस्सियों को इस हद तक काट लेने में कामयाब हो चुका था कि एक ही झटके से ये रस्सियां खोली जा सकती थी और उन्हें तो कल्लुफन बांधा गया था, इसीलिए रस्सियां सिर्फ उसके सीने पर बाकी थी, बाकी जिस्म वैसे ही रस्सियों से आज़ाद था। अब बहुत बातें हो चुकी हैं, अब आखिरी बार कह रहा हूँ कि अगर तुम इस बारे में जानते हो तो बता दो, वरना फिर मुझे इसकी भी परवाह नहीं रहेगी, अचानक नाइफ ने सर्द लहजे में कहा। शायद उसे एहसास हो गया था कि इमरान जानबूझकर वक्त ज़ाया कर रहा है। अगर तुम यकीन करो कि रसाल्डन ने इस सिलसिले में हमें कुछ नहीं बताया, उसने कहा था कि वो मुकद्दस हलफ ले चुका है, इमरान ने कहा। ओ फिर तो मैं हाँ हाँ वक्त ज़ाया करता रहा, नाइफ ने मुंह बनाते हुए कहा और इसके साथ उसने रास्टर की तरफ गर्दन घुमा दी। सिर्फ एक मिनट, अचानक इमरान ने कहा तो नाइफ ने गर्दन सीधी कर ली। अब क्या कहना चाहते हो? नाइफ ने कदरे गसीले लहजे में कहा। तुम्हें आखिर हमसे क्या खतरा है? हम बेहिस और रस्सियों में जकड़े हुए हैं, लेकिन तुम इस अंदाज में बातें कर रहे हो जैसे तुम किसी बहुत बड़े खतरे की इजाद में हो, इमरान ने कहा। बहुत वक्त ज़ाया हो गया है और मैं वक्त ज़ाया करने का आदी नहीं हूँ, नाइफ ने मुंह बनाते हुए कहा। क्या तुम अपने बास थॉमसन से मेरी बात करा सकते हो? इमरान ने कहा तो नाइफ चौंक पड़ा। तुम उनसे क्या बात करना चाहते हो? नाइफ ने हैरत भरे लहजे में कहा। मैं उनसे एक सौदा करना चाहता हूँ और मुझे यकीन है कि वो फ़ौरन इस सौदे पर तैयार हो जाएंगे, इमरान ने कहा। किस किस्म का सौदा मुझे बताओगे? क्या तुम कहना चाहते हो? नाइफ ने कहा। देखो नाइफ, तुम्हें खुद मालूम है कि सीक्रेट सर्विस हम 5-6 अफराद पर मुश्तमिल नहीं हो सकती और अगर हम हलाक हो गए तो फिर दूसरे आने वाले इस तरह काम नहीं करेंगे जिस तरह हम काम कर रहे हैं, क्योंकि हमारा मिशन सिर्फ फार्मूले की कॉपी हासिल करना है। हम लेबॉर्ट्री को तबाह नहीं करना चाहते और ना ही इस्लाकिया की किसी और तनसीब को तबाह करना चाहते हैं, लेकिन हमारी हलाकत के बाद जो ग्रोह यहाँ आएगा वो इंतकाम से भरा हुआ होगा और फिर उसे परवाह नहीं होगी कि यहाँ के डैम, यहाँ के बिजली घर और यहाँ की अहम तनसीबात और लेबॉर्ट्री सब कुछ बचता भी है या नहीं। वो हर चीज़ को तबाह कर देंगे। इसलिए मैं तुम्हारे बात से सिर्फ इतनी बात करना चाहता हूँ कि अगर वो डिफेंस सेक्रेटरी साहब से बात करके फार्मूले की सिर्फ एक कॉपी हमें दे दे तो हम खामोशी से वापस चले जाएंगे और फिर हुकूमत पाकिस्तान भी मुतमईन हो जाएगी। हालांकि हुकूमत पाकिस्तान को भी इल्म है कि इस कॉपी से सैकड़ों कॉपियाँ हो सकती हैं, लेकिन सरकारी मामलात ऐसे ही चलते हैं। इसके बाद अगर इस्लाकिया स्टार मिसाइल लेबॉर्ट्री तैयार करे या इसराइल, इससे पाकिस्तान को कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
اور مجھے یقین ہے کہ تمہارا چیف اس سودے پر آمادہ ہو جائے گا۔ عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ سوری عمران، آنے والوں سے ہم خود نمٹ لیں گے، لیکن تم اب بچ کر نہیں جا سکتے، نائف نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ مشین گن مجھے دو راسٹر، نائف نے کہا تو ساتھ کھڑے راسٹر نے کاندھے سے مشین گن اتاری اور نائف کے ہاتھ میں دے دی، لیکن اس سے پہلے کہ نائف مشین گن لے کر سیدھا ہوتا، اچانک ترتراہٹ کی آواز کے ساتھ ہی عمران اچھلا اور دوسرے لمحے کمرہ نائف کی حلق سے نکلنے والی چیز سے گونج اٹھا۔ عمران نے گو اپنی طرف سے زوردار جھٹکا دے کر رسیاں توڑ ڈالی تھی، لیکن اس کے باقی ماندہ رسیاں فوری طور پر نہ کھل سکی تھی، اسی لیے عمران کرسی سمیت اچھل کر نائف سے ٹکرایا تھا۔ البتہ جب وہ نائف سے ٹکرایا تو اس وقت رسیاں کھل گئیں اور کرسی نیچے جا گری، جبکہ عمران نائف سمیت اسی کرسی پر گر کر الٹ کر پیچھے جا گرا تھا، اور پھر اس سے پہلے کہ کوئی سنبھلتا عمران نے کلا بازی دکھائی اور دوسرے ہی لمحے کمرہ مشین گن کی ترتراہٹ اور انسانی چیخوں سے گونج اٹھا۔ اور چند لمحوں بعد جب ترتراہٹ کی آوازیں بند ہوئی تو کمرے میں نائف سمیت اس کے 6 ساتھیوں کی لاشیں موجود تھیں، وہ سب گولیوں سے چلنی ہو چکے تھے۔ اس کے ساتھ ہی عمران بجلی کی سی تیزی سے دوڑتا ہوا دروازے سے باہر نکل آیا، لیکن تھوڑی ہی دیر بعد وہ اندر آ گیا، کیونکہ یہ ایک زرعی فارم تھا اور باہر 2 بڑی جیپیں تو موجود تھی، لیکن آدمی کوئی موجود نہیں تھا، جبکہ فارم کے باہر چاروں طرف دور دور تک کھیت پھیلے ہوئے تھے۔ عمران جب کمرے میں واپس داخل ہوا تو مشین گن اس کے کاندھے سے لٹکی ہوئی تھی اور اس کے ایک ہاتھ میں پانی سے بھری ہوئی بوتل موجود تھی، کیونکہ بے حس کر دینے والی گیس کا طور صرف پانی ہی تھا۔ عمران نے پانی کی بوتل کھولی اور اسے جولیا کے منہ سے لگا دیا۔ صرف چند گھونٹ پانی اس کے حلق سے نیچے اترا تو عمران نے بوتل ہٹائی اور صدیقی کے منہ سے لگا دی۔ تھوڑی دیر بعد اس کے سارے ساتھی پانی پی چکے تھے۔ عمران نے پہلے جولیا کی کرسی کے عقب میں جا کر رسیوں کی گھانٹ کھولی اور پھر اس کی رسیاں توڑ دیں تو جولیا اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر اس نے عمران کے ساتھ باقی ساتھیوں کو بھی رسیوں سے نجات دلا دی۔ آپ نے حیرت انگیز کام کیا ہے عمران صاحب، کیا آپ بے حس نہیں تھے؟ صدیقی نے کہا۔ بے حس تھا، اسی لیے تو مجھے اتنی مغز ماری کرنا پڑی ہے، عمران نے کہا۔ پھر اس نے شروع سے لے کر آخر تک کی ساری کہانی سنا دی۔ یہ رسیاں پہلے پوری نہیں کھل سکی تھی اور پھر آخری لمحے میں رسیاں پوری طرح کھل گئیں اور کرسی نیچے گر گئی۔ عمران نے کہا تو سب نے اس بات میں سر ہلا دیے۔ اس نائف کے اور ساتھی بھی تو ہوں گے؟ صدیقی نے کہا۔ ہاں ضرور ہوں گے، لیکن پہلے یہ تو معلوم ہو کہ ہم ہیں کہاں؟ یہاں تو ہر طرف کھیت پھیلے ہوئے ہیں اور اس فارم میں فون بھی نہیں ہے، عمران نے کہا تو سب بے اختیار چونک پڑے۔ کیا مطلب؟ پھر نائف ہمیں یہاں کیوں لے کر آیا تھا؟ یہ کارروائی وہ وہاں کانسنگ میں بھی کر سکتا تھا، جولیا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ وہ سب اب باہر کھلے صحن میں پہنچ چکے تھے جہاں 2 بڑی جیپیں موجود تھیں۔ میرا خیال ہے یہ ہمیں وہاں سے یہاں اسی لیے لے کر آیا تھا کہ ہم رسالن کے آدمیوں سے بچ جائیں اور ہماری موت کا کریڈٹ وہ خود اپنے چیف کے سامنے لے سکے، ورنہ رسالن کے آدمی لامحالہ ہم تک پہنچ جاتے، پھر وہ نائف کا لحاظ بھی نہ کرتے، عمران نے کہا۔ ہاں ایسا ہی ہوگا، لیکن اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ اس لیبارٹری کا مخالف کو تو ہمیں معلوم ہو ہی گیا ہے، لیکن اب کانسنگ میں رسالن کے لوگ ہمیں پاگل کتوں کی طرح تلاش کر رہے ہوں گے، جولیا نے کہا۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں کانسنگ جانے کے بجائے اس کے گاؤں ویسٹ فیلڈ چلے جانا چاہیے، وہاں ہم اطمینان سے نئے میک اپ بھی کر سکتے ہیں اور لیبارٹری کے بارے میں چھان بین کرنے کے بعد مشن کو فائنل کریں گے، صدیقی نے کہا۔ میرا خیال ہے کہ ہم موجود ہی ویسٹ فیلڈ میں ہیں، کیونکہ میں نے پڑھا تھا کہ سلاکیہ کا علاقہ ویسٹ فیلڈ اپنی زراعت کی پیداوار کے لیے پورے سلاکیہ میں مشہور ہے، عمران نے کہا۔ اور پھر تو اور بھی آسانی ہو جائے گی، جولیا نے کہا۔ اور پھر وہ سب ایک ہی جیپ میں سوار ہو گئے اور تھوڑی دیر بعد جب جیپ ایک پختہ سڑک پر پہنچی تو انہیں جلد ہی معلوم ہو گیا کہ واقعی ویسٹ فیلڈ میں ہی موجود ہیں۔ پھر شمال کی طرف قریباً 1 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنے کے بعد وہ ویسٹ فیلڈ قصبے میں داخل ہو گئے۔ کانسنگ کی نسبت یہ بہت چھوٹا قصبہ تھا اور اس کا ماحول بھی دیہاتی تھا۔ عمران جیپ کی ڈرائیونگ سیٹ پر تھا، اس نے ایک سائڈ پر موڑی اور اسے آگے بڑھاتا چلا گیا۔ ادھر کیا ہے؟ ساتھ بیٹھی جولیا نے چونک کر پوچھا۔ بورڈ لگا ہوا ہے کہ ادھر ایمپیریل ہوٹل ہے، عمران نے کہا تو جولیا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اور پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ عمران کے ساتھ اس ہوٹل کے سامنے پہنچ گئے جس پر واقعی امپیریل ہوٹل کا بورڈ موجود تھا، جس میں بہرحال لوگ آ جا رہے تھے۔ عمران نے جیپ ایک طرف روکی اور پھر نیچے اتر کر وہ ہوٹل کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد وہ 2 کمرے حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ یہاں اس قصبے میں تو میک اپ کا سامان بھی نہیں ملے گا، جولیا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ وہ سب ایک ہی کمرے میں موجود تھے، میرا خیال ہے کہ ہم میں سے ایک آدمی کو کانسنگ جا کر سامان اور لباس وغیرہ لانے پڑیں گے، عمران نے کہا۔ پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی دروازے پر دستک کی آواز سنائی دی تو وہ سب چونک پڑے۔ نعمانی نے اٹھ کر دروازہ کھولا تو وہ بے اختیار پیچھے ہٹ گیا، کیونکہ دروازے پر ایک نوجوان لڑکی کھڑی مسکرا رہی تھی۔ کیا آپ مجھے اندر آنے کی اجازت دیں گے؟ لڑکی نے کہا۔ تشریف لائیے، عمران نے کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے اٹھتے ہی اس کے ساتھی بھی اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ او آپ ایشیائی واقعی بہت تکلف کرتے ہیں، آنے والے نے مسکراتے ہوئے کہا تو عمران سمیت سب بے اختیار چونک پڑے۔ ان سب کے چہروں پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے، ظاہر ہے وہ ایکریمن میک اپ میں تھے۔ شاید میک اپ نائف نے صاف نہ کیے تھے، یا ہو سکتا ہے کہ اس نے اسے واش کرنے کی ضرورت نہ سمجھی ہو۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ عمران نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ وہ سب واپس کرسیوں پر بیٹھ چکے تھے۔ پہلے تعارف ہو جائے، میرا نام جولی ہے اور میں یہاں ویسٹرن گارمنٹ کی ٹیم کی سربراہ ہوں اور یہ ایمپیریل ہوٹل میری ملکیت ہے، میں یہاں رہتی ہوں جبکہ میری ٹیم پورے ملک میں کام کرتی ہے۔ آپ جس جیپ میں یہاں پہنچے ہیں یہ جیپ میری ملکیت ہے، اور جہاں تک قومیت کا تعلق ہے تو یہ بتا دوں کہ آپ سب افراد کو بے ہوشی کے عالم میں کانسنگ سے اٹھا کر لایا گیا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ ہر قسم کی مداخلت سے بچ کر آپ پر تشدد کر کے آپ سے لیبارٹری کا محل وقوع معلوم کر سکے۔
مجھے بتایا گیا تھا کہ آپ سب کا تعلق پاکیزہ سیکرٹ سروس سے ہے، تو میں نے اسے یہاں ایسا کرنے سے منع کر دیا اور اس نے مجھے یہاں تک پہنچا دیا جہاں سے آپ آئے ہیں۔ نائف نے مجھے بتایا تھا کہ ان لوگوں میں علی عمران نامی ایک صاحب بھی شامل ہیں جو سب سے خوفناک سیکرٹ ایجنٹ سمجھے جاتے ہیں۔ نائف میرا دوست ہے اور وہ اکثر یہاں کئی روز امپیریل ہوٹل میں میرے ساتھ رہتا ہے، اسی لیے اس کے اور میرے درمیان کسی قسم کا پردہ نہیں ہے۔ سلاکیہ میں میرا اور میری ٹیم کا کام ایسا ہے کہ یہاں ہر طرف ویسٹرن کاربن کے مفادات کی نگرانی کرتے رہتے ہیں۔ ہم سلاکیہ کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرتے، اسی لیے ہماری دوستی قائم رہتی ہے۔ میرے پوچھنے پر نائف نے بتایا کہ تم لوگ یہاں ایک خفیہ میزائل لیبارٹری کو تباہ کرنے آئے ہو اور اس نے تمہیں گیس سے بے ہوش کر دیا۔ اس کے بعد نائف اپنے چاروں ساتھیوں سمیت میری جیپوں میں بیٹھ کر زرعی فارم چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں نے ویسٹرن کاربن رابطہ کیا اور وہاں اپنے چیف سے جب میں نے تمہارے بارے میں ذکر کیا تو چیف بے اختیار چیخ پڑا۔ اس نے حکم دیا کہ میں فوراً تم لوگوں کو نائف کے ہاتھوں سے بچاؤں۔ میں نے چیف کے لہجے کی وجہ سے وعدہ تو کر لیا، لیکن ظاہر ہے کہ میں ایسا کیسے کر سکتی تھی؟ نائف اور اس کے ساتھی مسلح تھے جبکہ میں اکیلی تھی، اسی لیے میں نے سوچا کہ جب نائف واپس آئے گا تو میں چیف سے بات کر کے اسے کہہ دوں گی کہ جب میں وہاں گئی تھی تو نائف تم سب کو ہلاک کر چکا تھا، اور پھر مجھے اطلاع ملی کہ میری ایک جیپ واپس آ رہی ہے تو میں چونک پڑی، لیکن جب آپ سے اور نائف اور اس کے ساتھیوں کی بجائے تم لوگ اترے تو میں حیران رہ گئی۔ چنانچہ میں نے ایک بار پھر چیف سے رابطہ قائم کیا اور پھر وہیں سب کچھ تفصیل سے بتا دیا، جس پر چیف نے مجھے حکم دیا کہ میں خود جا کر عمران سے ملوں اور چیف کی بات عمران سے کراؤں، جبکہ مجھے معلوم ہو گیا تھا کہ آپ سب یہاں اس کمرے میں موجود ہیں، اسی لیے میں یہاں چلی آئی۔ جولی نے پوری تفصیل بتاتے ہوئے کہا، جبکہ عمران اور اس کے ساتھی خاموش بیٹھے سب کچھ سنتے رہے۔ آپ کے چیف کا نام کیا ہے؟ عمران نے پوچھا۔ چیف کا نام بیلے ہے، جولی نے جواب دیا۔ لیکن اس سے رابطہ کیسے ہوگا؟ عمران نے کہا۔ تو اس نے جیکٹ کی اندرونی جیب سے ایک چھوٹا سا لیکن جدید ساخت کی رینج کا ٹرانسمیٹر نکال لیا۔ آپ کا نام علی عمران ہے؟ جولیا نے پوچھا۔ ہاں، عمران نے مختصر سا جواب دیا۔ تو جولی نے سر ہلایا اور پھر ٹرانسمیٹر کا بٹن آف کر دیا۔ ہیلو ہیلو جولی، کالنگ فرام ویسٹ فیلڈ اوور، جولی نے بار بار کال دیتے ہوئے کہا۔ یس اوور، دوسری طرف سے ایک بھاری سی آواز سنائی دی۔ مسٹر عمران سے بات کیجیے چیف، میں نے آپ کے حکم کی پوری تفصیل بتا دی ہے۔ اوور، جولی نے مدبانہ لہجے میں کہا۔ کراؤ بات اوور، دوسری طرف سے کہا گیا تو ٹرانسمیٹر عمران کی طرف بڑھا دیا۔ ہیلو علی عمران، میں سیریس ایکسن بول رہا ہوں، عمران نے اس بار اپنے اصل لہجے میں کہا۔ تو جولیا کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئیں، شاید وہ عمران کی آواز سن کر حیران ہو رہی تھی۔ بیلے بول رہا ہوں عمران صاحب۔ اوور، دوسری طرف سے اس بار قدرے بے تکلفانہ لہجے میں کہا گیا۔ تم شاید بہت کھانے لگ گئے ہو، اتنا نہ کھایا کرو اوور، عمران نے کہا۔ تو جولی آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر عمران کو دیکھنے لگی، جبکہ عمران کے ساتھیوں کے چہروں پر بے اختیار مسکراہٹ رنگنے لگی تھی۔ کیا مطلب؟ یہ کیا بات ہوئی اوور، دوسری طرف سے بھی حیرت بھرے لہجے میں کہا گیا۔ ظاہر ہے زیادہ کھانے کی وجہ سے تمہارا جسم پھیلتا جا رہا ہے اور تم ببلو سے بیلے بن گئے ہو اوور، عمران نے منہ بناتے ہوئے اپنے بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ او عمران صاحب، میں پہلے بھی بیلے تھا اور اب بھی بیلے ہوں، آپ کس چکر میں پھنس گئے ہیں؟ مجھے جولی نے جو کچھ بتایا ہے اس کے مطابق آپ کسی میزائل لیبارٹری کے خلاف کام کر رہے ہیں، حالانکہ اسلاکیہ تو میزائل سازی کے دور میں شامل ہی نہیں۔ اوور، بیلے نے ہنستے ہوئے کہا۔ تو تمہارا مطلب ہے کہ وہ دور میں داخل ہونے سے پہلے اخبارات میں اشتہارات شائع کراتا؟ البتہ یہ دوسری بات ہے کہ اس کے ایجنٹوں نے پاکیزہ سے میزائل کا ایک فارمولہ چرا لیا اور یہاں لے آئے اور ہمیں مجبوراً یہاں آنا پڑا۔ ویسے میرا خیال ہے کہ یہ خوبصورت اور نوجوان ایجنٹ بلکہ ایجنٹوں کی چیف لیبارٹری کے بارے میں اچھی طرح جانتی ہے اوور، عمران نے کہا۔ تو جولی نے اس طرح چونک کر عمران کی طرف دیکھا جیسے اس کی بات سن کر حیران ہو رہی ہو۔ جولی جانتی ہے؟ او نہیں، اگر وہ جانتی ہوتی تو وہ رپورٹ دیتی۔ ویسے عمران صاحب، میں نے جولی سے کہہ دیا ہے کہ وہ آپ کی ہر طرح سے مدد کرے اوور، بیلے نے جواب دیا۔ بہتر ہے کہ میرے سامنے سے ہدایت کرو تاکہ بعد میں مجھے فکر نہ رہے کہ تمہاری خوبصورت اور طرفدار ایجنٹ بلکہ چیف صاحبہ کو مجھ سے کوئی تکلیف پہنچی ہے اوور، عمران نے کہا۔ ارے عمران صاحب، جولی آپ کے مقابل کام نہیں کرے گی، یہ بیچاری تو صرف مخبری کی حد تک کام کرتی ہے، اسلاکیہ میں ویسٹرن کاربن کے مفادات کو کوئی نقصان نہ پہنچے، آپ اس پر مہربانی کریں اوور، بیلے نے کہا۔ ظاہر ہے اب تمہارا نام آنے کے بعد سوائے مہربانی کے اور کیا ہو سکتا ہے؟ بہرحال تمہارا بے حد شکریہ کہ تم نے ہمارا خیال رکھا، ویسے تم نے وعدہ کیا تھا کہ پاکیزہ آؤ گے لیکن پھر تم آئے نہیں اوور، عمران نے کہا۔ عمران صاحب، بس مصروفیات نے مجھے یہاں جھکڑ رکھا ہے، میں کوشش کروں گا کہ حاضر ہو سکوں اور خود بہرحال میں یہی دعائیں مانگ سکتا ہوں کہ آپ ویسٹرن کاربن نہ آئیں، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ آپ کی آمد ویسٹرن کاربن کے لیے انتہائی تباہ کن ہی ثابت ہو سکتی ہے اوور، بیلے نے کہا۔ تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ ویسٹرن کاربن میں جب تم جیسے دوست رہتے ہوں تو پھر ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ بہرحال ایک بار پھر شکریہ اوور اینڈ آل، عمران نے کہا اور ٹرانسمیٹر آف کر کے اس نے اسے میز پر رکھ دیا۔ آپ نے میرے بارے میں کیوں ایسی باتیں کی ہیں؟ جولی نے انتہائی ناگوار سے لہجے میں کہا۔ مس جولی، مجھے معلوم ہے کہ آپ رسالڈن کے بے حد قریب رہی ہیں اور یہ ہوٹل بھی رسالڈن نے آپ کو تحفے میں دیا تھا۔ رسالڈن اسرائیلی ایجنٹ تھا اور رسالڈن کے مفادات کی بھی آپ یہاں نگرانی کرتی رہتی ہیں اور رسالڈن کا لیبارٹری سے انتہائی گہرا تعلق رہا ہے، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ تو اس کی بات سن کر اس کے سارے ساتھی بے اختیار اچھل پڑے۔ آپ کو کیسے معلوم ہو گیا؟ کیا مطلب؟ جولی کی آنکھیں خوف سے پھٹ سی گئی تھیں، اس کے چہرے پر خوف کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ بے فکر رہیں، رسالڈن ہلاک ہو چکا ہے، اسی لیے اب وہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، عمران نے کہا۔ تو جولی نے ایک سانس لیا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ رسالڈن ہلاک ہو چکا ہے؟ ویری بیڈ، مجھے تو اطلاع ہی نہیں مل سکی، آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ میرا تعلق رسالڈن سے ہے؟ جولی کی حالت واقعی دیکھنے والی ہو رہی تھی۔
مس جولی، ابھی تو میں نے بیلے کو یہ نہیں بتایا کہ یہ لیبارٹری ویسٹ فیلڈ میں ہے اور آپ رسالڈن کی طرف سے اس کی نگران مقرر ہیں، ورنہ یقیناً بیلے آپ کی ڈیتھ فوراً جاری کر دیتا۔ میں اس کی فطرت کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں، عمران نے کہا۔ او آپ تو میں جا رہی ہوں، آئی ایم ویری سوری، میری طبیعت خراب ہو رہی ہے، جولی نے انتہائی بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا، اور اس کے ساتھ اس نے ٹرانسمیٹر اٹھایا اور واپس مڑنے لگی۔ نعمانی، دروازہ بند کرو، اور مس جولی اگر تم زندہ رہنا چاہتی ہو تو خاموشی سے بیٹھ جاؤ، عمران نے انتہائی سرد لہجے میں کہا۔ دوسرے لمحے نعمانی بجلی کی سی تیزی سے اٹھا اور اس نے دوڑ کر کمرے کا دروازہ اندر سے بند کر دیا۔ تم کیا مطلب، یہ تم کیا کہہ رہے ہو، کیا مطلب، جولی نے رک رک کر کہا، وہ مسلسل ہونٹ کاٹ رہی تھی۔ بیٹھ جاؤ اور میری بات سنو، عمران نے انتہائی سرد لہجے میں کہا، تو جولی اسی کیفیت میں ہی کرسی پر بیٹھ گئی۔